الحمد لله وكفى والسلام على عباده المصطفى خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين النجباء وعلى صحبه الصلحاء وأتباعه الجميع أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها نجات پا گیا کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنی جان کو پاکیزہ کر لیا اور ہلاک و برباد ہو گیا وہ جس نے اپنی جان کو نجاسات اور ناپاکیوں میں جھونک دیا۔ اس ارشاد باری کے بعد التماس یہ کہ مشکل اور الجھن یہ نہیں کہ انسان کو اپنی بہتری کا راستہ معلوم نہیں ہو سکا، بلکہ مصیبت اس وجہ سے ہے کہ انسان معلوم راہوں پر چل نہیں سکا۔ وہ معلوم راہوں سے انحراف کو تیاگ نہیں سکا، اس انحراف سے باز نہیں آ سکا، تمام فتنہ و فساد اور اختلاف و انتشار سے نجات پانے کے لیے انسان کے پاس صرف اور صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ یہ کہ انسان معلوم اور طے شدہ ضوابط کے ابلاغ پر زیادہ سے زیادہ محنت کرے اور ان کے انحراف سے قطعی اور مطلق باز آ جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔